أعوذ بالله بالله من من الشيطان الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. والسارق والسارقة فاقطعوا أيديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم. محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پچھلے دروس میں بچوں کے بگاڑ کے کیا اسباب ہیں ہم سماعت فرما رہے تھے. آخری بات جو میں نے بتائی تھی، گناہوں کے سلسلے میں چند گناہ ہیں جس کا آج سرپرست اور والدین، اسی طرح جو بھی ذمہ دار ہیں وہ بھی اس کے مرتکب ہیں، اور خاص طور سے جو ہے بچے اس کا ارتکاب کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے بگاڑ زوروں پر ہیں. پچھلی بات جو میں نے بتائی تھی شک اور حسد کے بارے میں، اسی طرح ایک اور بڑا گناہ جس کے آج بچے جو ہے مرتکب ہوتے جا رہے ہیں وہ چوری. چوری کہتے ہیں اسلام میں اخذ مال الغیر علی وجہ الخفیۃ والاستتار. ابن قدامہ رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی مشہور کتاب المغنی میں چوری کی تعریف بیان کی کہ انسان کسی دوسرے کا مال خفیہ جگہ سے، محفوظ جگہ سے اٹھا لیں، اس کو جو ہے اسلام میں چوری کہا گیا. محفوظ جگہ ہو اور وہاں سے جو ہے انسان دوسرے کے مال کو اٹھا لیں، اس کو چوری، السرقہ عربی زبان میں کہا جاتا ہے. ضروریات خمسہ، جیسے کہ ہم جانتے ہیں کچھ ضروریات ہیں جس کے بغیر انسان کا جینا اور زندگی گزارنا ناممکن ہے. ان ضروریات میں سے جو ہے ضروریات خمسہ انسان کے دین کی حفاظت، انسان کے عقل کی حفاظت، اس کی عزت و آبرو کی حفاظت، اسی طرح اس کی نسل کی حفاظت، اور انہی ضروریات خمسہ میں سے ایک اہم ضرورت جس کی حفاظت کا حکم اسلام نے دیا اور اسلام نے مکمل اس کی رعایت کی ہے، وہ مال. مال کی حفاظت کے سلسلے میں اسلام نے جو ہیں بہت سارے احکامات بتائے ہیں، اور اسلام نے تمام مسلمانوں کو اس بات پر ابھارا کہ وہ حلال طریقے سے جو ہے مال کمائیں، مال حاصل کریں. کیونکہ اصل جو قاعدہ ہے، فقی قاعدہ، الاصل فی الاشیاء الاباحہ، ہر چیز جو ہے مباح ہے الا کہ شریعت نے جس کو حرام قرار دیا ہے، جسے منع کیا ہے. تو بہت سارے ایسے اسباب ہیں مال کمانے کے جسے اسلام نے روکا ہے، منع کیا ہے، وہ حرام ذرائع ہیں جس سے بچنا تمام کے لیے ضروری ہے. اور اسلام نے جو ہے یہ بھی بتایا کہ کون سے طریقے ہیں اور اسباب ہیں، اور اسی طرح بہت سارے بیو کے جو ہے تجارت کے بہت سارے احکامات اسلام نے بتائے ہیں، اور حرام ذرائع کیا ہیں آمدنی کے اور حلال کیا ہیں، تمام کی تفصیل جو ہے اللہ رب العالمین نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے بتا دی. سورہ انعام آیت نمبر 119 میں اللہ تعالیٰ نے کہا وَقَدْ فَصَّلَ لَكُمْ مَا حَرَّمَ عَلَيْكُمْ، اللہ تعالیٰ نے جو چیزیں تم پر حرام کی ہیں اس کی تفصیل اللہ نے بیان کر دی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی. تو چوری یہ ہے جیسے میں نے کہا کہ انسان جو ہے دوسرے کے مال کو محفوظ جگہ سے اٹھا لیں، یہ کبیرہ گناہ ہے اور اس کی سزا جو ہے کتاب و سنت میں، اور اسی طرح امت کا اس بات پر اجماع ہے کہ چوری جو ہے کبیرہ گناہ ہے اور اس پر حد جاری کی جائے گی اگر انسان پکڑا جاتا ہے. سورہ مائدہ آیت نمبر 38 میں اللہ نے کہا وَالسَّارِقُ وَالسَّارِقَةُ فَاقْطَعُوا أَيْدِيَهُمَا جَزَاءً بِمَا كَسَبَا نَكَالًا مِّنَ اللَّهِ وَاللَّهُ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. اللہ نے کہا جو مرد چوری کریں، اسی طرح جو عورت چوری کریں، اللہ نے کہا ان دونوں کے ہاتھوں کو کاٹ دیا جائے گا. جَزَاءً بِمَا كَسَبَا، اس بدلے کے طور پر جو انہوں نے کیا ہے، چوری کی ہیں. نَكَالًا مِّنَ اللَّهِ، یہ اللہ کی طرف سے جو ہے دوسروں کے لیے عبرت ہے. اللہ عزیز الحکیم، اللہ رب العالمین عزیز ہیں، غالب ہیں، حکمت والا ہیں. اسی طرح عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی صحیح روایت جو صحیح بخاری صحیح مسلم میں ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فرماتے ہیں کہ
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد صارخا في مهج قيمته 3 دراهم. کہا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک چور کے ہاتھوں کو کاٹنے کا حکم دیا جس نے ایک ڈھال چوری کی تھی جس کی قیمت 3 درہم. ابن منذر رحمت اللہ علیہ مشہور عالم جو علماء کا اجماع نقل کرتے ہیں آپ فرماتے ہیں وَأَجْمَعُوا عَلَىٰ أَنَّ قَطَعَ يَدِ السَّارِخِ يَجِبُ إِذَا شَهِدَ عَلَيْهِ بِالسَّرِخَ شَاهِدَانِ عَدْلَانِ مُسْلِمَانِ حُرَّانِ. کہتے ہیں کہ تمام مسلمانوں کا اس بات پر اجماع ہے, اتفاق ہے کہ اگر کوئی شخص چوری کرتا ہے اور 2 عادل گواہ, 2 مسلمان ہوں, عادل ہوں, گواہی دیں, اسی طرح مسلمان آزاد ہوں. کہتے ہیں تمام علماء کا اتفاق ہے, اجماع ہے کہ اس کا ہاتھ کاٹا جائے گا. اور اسی طرح اس کی شرط کے سلسلے میں علماء نے لکھا ہے فَإِذَا سَرِخَ الْبَالِغُ الْعَاقِلُ مُخْتَارًا فَقَدْ وَجَبَ عَلَيْهِ الْحَدْ, کہ انسان عاقل ہو, عقل رکھتا ہو, مجنون نہ ہو, دیوانہ نہ ہو, اسی طرح بالغ ہو, چھوٹا بچہ نہ ہو. کہتے ہیں مختار ہو, اس کو زبردستی نہ کی گئی ہو, خود اپنے اختیار سے, اپنے ارادے سے اس نے چوری کی تھی. فَقَدْ وَجَبَ عَلَيْهِ الْحَدُّ بِإِقْرَارِ, اگر وہ اعتراف کر لیتا ہے, اقرار کر لیتا ہے تو اس پر حد جاری کرنا واجب ہے. او بِشَهَادَتِ عَدْلَيْن, یا وہ اقرار نہیں کر رہا ہے لیکن پکڑا گیا اور 2 مسلمان عادل سچے مسلمان جو ہیں جو فاسق نہ ہوں گواہی دیتے ہیں تو ان کی گواہی قبول کی جائے گی اور اس پر جو ہیں حد جاری کی جائے گی, اس کا ہاتھ کاٹا جائے گا. کتنی مقدار ہو اس سلسلے میں بھی جو ہیں کچھ احکامات اسلام نے بتائے ہیں. کہتے ہیں وَيُشْتَرَطُ يَبْلُغُ الْمَسْرُوخَ نِسَابًا وَأَنْ يَكُونَ مَحْرُوزًا, 2 شرطیں ہیں کہ جو مال چرایا گیا ہے وہ مقدار کو پہنچے, نصاب کو پہنچے, اور دوسری شرط یہ ہے کہ محفوظ جگہ سے اس کو اٹھا لیا گیا, بالکل لوگوں کے سامنے ہیں اس کا حکم الگ ہوتا ہے. یہ محفوظ جگہ سے اٹھا لینا جہاں انسان حفاظت سے رکھتا ہے, اپنے اکاؤنٹ میں رکھتا ہے, اپنے گھر کی الماری میں رکھتا ہے, تجوری میں رکھتا ہے, اور بہت سارے کچھ ہوتے ہیں چیزیں جہاں محفوظ جگہ رکھی جاتی ہیں, تو نصاب کو پہنچے اور دوسرا محفوظ جگہ سے اٹھا لیں. یہ 2 شرطیں ہیں, اگر یہ پائی جائیں اور مال نصاب کو پہنچیں. نصاب کیا ہے؟ جسے میں نے ابھی عبداللہ بن عمر کی حدیث نقل کی تھی, 3 درہم اس میں ذکر کیا گیا. اسی طرح ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت جو صحیح بخاری صحیح مسلم میں ہے, دیگر کتب حدیث میں فرماتی ہیں ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لا تخطئ يد السارق الا في ربع دینار فصاعدا, کہ چور کا ہاتھ جو ہے ربع دینار 1/4 دینار یا اس سے زیادہ پر کاٹا جائے گا. تو یہ مقدار جو ہے اس کی بتائی گئی ہے, اگر اس مقدار کو پہنچ جائے تو اس کے ہاتھ جو ہے کاٹے جائیں گے, اور ہاتھ کلائی سے جو ہے کاٹا جائے گا, اس کی صراحت بھی جو ہے بعض احادیث میں ہمیں ملتی ہیں. اب چوری دیکھیے, چاہے انسان اپنے گھر میں چرائے یا اپنے پڑوسی کے گھر میں چرائے یا کسی کا بھی مال, چاہے مسلمان ہو, کافر ہو, یہودی ہو, نصرانی ہو, کسی کا مال بھی لینا جائز نہیں اسلام. کسی کے مال پہ ہاتھ ڈالنا, غلط طریقے سے جو ہے اس کو لینا جائز نہیں ہے, یہ چوری ہے جس کی تعریف میں نے بیان کی. اور سرکاری جو اگر مسلم حکومت ہے, بیت المال کا جہاں انتظام کیا جاتا ہے, وہاں سے بھی چرانا یہ جرم ہے, کبیرہ گناہ ہے, بلکہ وہ تمام مسلمانوں کی ملکیت ہوتی ہیں. اسی طرح ہندوستانی ماحول میں اگر ہم دیکھیں سرکاری حکومتی طور سے جو بھی مالیات کا تحفظ کیا جاتا ہے, جو بھی بینک بنائے جاتے ہیں, بینک کی شکل میں ہو یا کسی بھی شعبے کی شکل میں ہو, وہاں سے بھی چرانا یہ بڑا جرم. یہ صرف کسی ایک شخص کا نہیں بلکہ تمام لوگوں کی جو ملکیت ہے وہاں سے جو ہے چرانا بڑا گناہ ہے. اسی طرح بعض لوگ جو ہے کافروں کے مال کو چراتے ہیں, چاہے وہ بڑے ہوں عمر میں یا چھوٹے ہوں, اور یہ دلیل لیتے ہیں کہ جائز ہے, وہ تو کافر ہیں, اور غنیمت میں اس کو شمار کرتے ہیں, جبکہ غنیمت اس کو نہیں کہا جاتا. غنیمت ان سے جنگ ہو, قتال ہو, پھر وہاں مسلمانوں کو فتح نصیب ہو, تو اس کے بعد جو مال تقسیم ہوتا ہے وہ غنیمت کا مال ہوتا ہے. تو اس طرح دلیل لے کر غنیمت سے اس کو جوڑتے ہیں اور چوری کرتے ہیں, نعوذ باللہ, یہ جرم ہے, یہ حرام ہے. اسی طرح جو ہے چوری کے جو ہے خفیہ بہت سارے طریقے ہیں جو آج لوگ کرتے ہیں, خاص طور سے بچوں کو جو ہے بعض لوگوں کو ہم دیکھتے ہیں معاشرے میں, سوسائٹی میں, اور کچھ خبریں اخباروں میں, نیوز چینل, ٹی وی نیوز چینل میں بتائی جاتی ہیں کہ باقاعدہ ان کے گروپ ہیں, ان کی جماعتیں ہیں چرانے والوں کی, اور باقاعدہ بچپن سے جو ہے بچوں کو ٹریننگ دی جاتی ہے, نعوذ باللہ, جو خفیہ طریقے سے جو ہے جو جیبوں پر دوسروں کے ہاتھ ڈالتے ہیں, اور اسی طرح گھر آئے ہوئے مہمان کے بعض لوگ جو ہے چوری کرتے ہیں.
بعض مہمان بھی کرتے ہیں اور بعض میزبان بھی جو ہے چراتے ہیں. اسی طرح دکانوں میں مارکیٹوں میں جو بھی چیزیں رکھی جاتی ہیں اس میں گھس کر جو ہے اپنے جیبوں میں یا کپڑوں میں جو ہے کچھ سامان چھپا لیتے ہیں. اسی طرح عورتیں بھی جو ہے خفیہ طور سے سامان جو ہے اپنے بیگوں میں اور اپنے کپڑوں میں چھپا کر آتی ہیں. اسی طرح بعض لوگ سستی چیزیں جو ہوتی ہیں یا چھوٹی موٹی چیزوں کی چوری کو بہت معمولی سمجھتے ہیں, جبکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لعن اللہ السارق یسرق البیضۃ فتقطع یدہ ویسرق الحبل فتقطع یدہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, صحیح بخاری کی روایت, کہ اللہ کی لعنت ہو اس چور پر جو ہے ایک انڈا چراتا ہے, یا کہا دوسری مثال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دی کہ ایک رسی بھی چراتا ہے جس پر اس کا ہاتھ کاٹا جائے. مقدار میں نے بتائی, یہ بعض روایتوں میں اس روایت میں جو ہے اتنی مقدار بتائی گئی ہیں, تو اس کی تشریح بھی علماء نے کی, انڈے سے مراد جو ہے سونے کا ہو یا چاندی کا جسے بعض لوگوں نے تفسیر بیان کی. بہرحال کوئی بھی چیز ہو محفوظ جگہ سے, میں نے کہا ہاتھ کاٹنے کا مسئلہ الگ ہے, اس کی مقدار میں نے بتائی ربع دینار یا 3 درہم ہے, یا اس کی مقدار میں جو پیسے ہوتے ہیں آج وہ اس حساب سے جو ہے حکومت اگر اسلامی ہے تو وہ قانون نافذ کرے گی. بہرحال چوری کی جو ہے چوری حرام ہے اسلام میں, اس کی بہت ساری جو حکمتیں ہیں, حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے اس کی بہت ساری حکمتیں کی طرف جو ہے اشارہ کیا ہے. پہلی حکمت یہ ہے کہ چور جو ہے جو چراتا ہے وہ اپنے آپ پر سب سے پہلے ظلم کرتا ہے, چرانے والا سب سے پہلے جو ہے اپنے آپ پر ظلم کرتا ہے چرا کر گناہ کا ارتکاب کر کے. یہ کبیرہ گناہ ہے, کبیرہ گناہ ہے جس پر جو ہے حد جاری کی جائے, جیسا کہ کبیرہ گناہ کی تفسیر میں نے اس سے پہلے بھی بتائی تھی, جس پر جہنم کی وعید سنائی جائے, حد جاری کی جائے, لعنت کی جائے, اللہ کے عذاب کی وعید سنائی جائے, یہ تمام چیزیں جو ہے کبیرہ گناہ میں آتی ہیں. اسی طرح چوری جو ہے ایک حکمت یہ بھی ہے کہ چور جو ہے چوری کر کے دوسروں پر ظلم کرتا ہے. انسان محنت مشقت کر کے پریشانی دھوپ گرمی صبح شام دن رات ایک کر کے کماتا ہے, تو اس کی جو مشقت اس نے اٹھائی تھی یہ آسانی سے جو ہے اس کی محنت پر جو ہے پانی پھیر دیتا ہے, تو دوسروں پر بھی جو ہے چوری کر کے ظلم کرتا ہے. اس لیے اسلام نے جو ہے اس سے منع کیا ہے. اور چوری کی جس کو عادت ہو جائے وہ جو ہے کمانا محنت کرنا مشقت اٹھانا جو اصل مقصد ہے کہ ہر ایک محنت کرے چست رہے ایکٹیو رہے سستی اور غفلت کا شکار نہ ہو, یہ اصل مقصد ہے بنیادی کہ ہر ایک کمائیں ہر ایک جو ہے دوسروں کا خیال رکھیں, یہ اہم چیز جو ہے چھوٹ جاتی. تو بہرحال آج بعض وہ لوگ ہیں جیسا میں نے اشارہ کیا سرپرستوں کے لیے ضروری, اور آج الحمدللہ کچھ جدید وسائل جو اللہ تعالیٰ نے عطا کیے کیمروں کی شکل میں اور دیگر جو بھی چیزیں ہیں اس کا استعمال کر کے جو ہیں سی سی کیمرہ وغیرہ جو بھی چیزیں ہیں بآسانی جو ہے ان لوگوں کو پکڑا جا سکتا ہے. حکومتی طور سے جو بہت سارے تدابیر اختیار کیے جاتے ہیں, آج نئے نئے طریقے سے لوگ چرا رہے ہیں, اور حد تو یہ ہے کہ آج کے جو کچھ ویڈیو گیمز ہیں کچھ کارٹونز ہیں کچھ فلمیں ہیں نعوذ باللہ اس میں بھی چوری کیسے کی جاتی ہیں وہ سب بتایا جاتا ہے. حکومت سے بھی ہم اپیل کرتے ہیں, سرپرستوں سے بھی اپیل کرتے ہیں, ہر ایک سے اپیل کرتے ہیں کہ اس طرح کی چیزیں بند کی جائیں, اس طرح کی چیزیں بند کی جائیں, ورنہ ان کو اور بڑھاوا ہوگا. بچے جو ہے بچپن سے وہ چیزیں سیکھ لیتے ہیں اور بڑے ہونے کے بعد بھی وہ عادت باقی رہ جاتی ہیں, اور بعض ایسے بھی مجرم ہیں بارہا چراتے ہیں ہاتھ کاٹا گیا. اس کی نوعیت بھی الگ الگ علماء نے بیان کی ہیں, پہلے دہنا ہاتھ کاٹا جائے گا پھر اس کے بعد دیگر اعضا, بایاں ہاتھ کا بھی مسئلہ ہے پیروں کا بھی مسئلہ ہے. بہرحال یہ عادت اگر بچپن سے ہو جائے تو پھر اس کا چھوٹنا مشکل ہو جاتا ہے. لہذا ہم اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ ہم حلال طریقے سے کمائیں, ہر حرام طریقے سے جو ہے بچنے کی مکمل خود کوشش کریں, بچوں کی صحیح تربیت کریں بچپن سے, اور جن کو عادت ہو جاتی ہے بچپن میں, اور دیکھیے بچے اس لیے چراتے ہیں اس لیے عادی بن جاتے ہیں کہ جو واجبی خرچ ہیں کبھی والدین نہ دینے کی وجہ سے سرپرست ذمہ دار نہ دینے کی وجہ سے واجبی جو خرچ ہے بچوں کو دینا چاہیے, اگر وہاں بھی بخیلی کریں یا ان پر ظلم کرتے ہوئے نہ دیں تو وہاں بھی جو ہے معاشرے میں اس طرح کی اور گھر میں سماج میں اس طرح کے حادثات پیش آتے ہیں. اور اسی طرح زکوٰۃ نہ دینے کی وجہ سے جو فقراء ہیں مساکین ہیں یتیم ہیں بیوہ ہیں اور جو بھی محتاج ہوتے ہیں ان کے حقوق جو جس معاشرے میں زکوٰۃ ادا نہیں کی جاتی صدقہ و خیرات نہیں کیا جاتا وہاں جو ہے چوریاں زیادہ ہوتی ہیں, لوگ مجبور بھی ہوتے ہیں. حتیٰ کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دور خلافت میں
جب عام المجاعة جس کو کہا گیا، بھوک قحط سالی کا زمانہ آیا تھا، لوگ جو ہے ترس رہے تھے، کھانے کو ترس رہے تھے، اس وقت جنہوں نے چوری کی، عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اعلان کرا دیا کہ ان کے ہاتھ نہ کاٹے جائیں، ان پر حد جاری نہیں کی جائے، کیونکہ مجبور تھے لوگ، اور صدقہ و خیرات کرنا لوگ چھوڑ دیے تھے قحط سالی کی وجہ سے. تو ایسے ناگہانی حالات ہوں وہاں بھی جو ہے شریعت نے رعایت کی ہے. بہرحال بتانے کا مقصد یہ ہے کہ بہت ساری برائیاں آج سماج میں رواج پا رہی ہیں، اس کا حل نکالنے کی ضرورت ہے، اسباب کیا ہیں اس پر غور کیا جائے، ہر حرام کام سے خود بچیں، دوسروں کو بچائیں، بالخصوص ہمارے بچوں کو جو بگاڑ کے شکار ہو رہے ہیں اور بہت ساری برائیاں انجام دے رہے ہیں. اللہ سے دعا ہے کہ رب ذو الجلال ہم تمام کو صحیح معنوں میں حلال طریقے سے کمانے، مال حاصل کرنے، اور جہاں صحیح معنوں میں خرچ کرنا ہے، زکوٰۃ ہے، صدقہ و خیرات، اس میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے، آگے بڑھنے کے اللہ توفیق عطا فرمائے، اور ہر حرام طریقے سے اللہ تعالی ہم تمام کی حفاظت فرمائے. اللہ تعالی ہر گناہ، ہر نافرمانی سے بال بال بچائیں، حفاظت فرمائیں. آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.